शबाना महमूद बरतानिया की होम सेक्रेटरी हैं और उन्होंने इमिग्रेंट्स और इमिग्रेशन की सूरत हाल को बिखरा हुआ निज़ाम करार दिया था। इनका कहना है कि इन इस्लाहात का मकसद सरहदी कंट्रोल बहाल करना और आवाम को एतमाद में लेना है। उन्होंने इस्लाहात को डेनमार्क के मॉडल के तौर पर पेश किया है, जहां पनाह गुज़ीनों की हैसियत वक्ती होती है और जब पनाह गुज़ीनों की वक्त को महफूज करार दिया जाता है तो वहां पर उन्हें वापस अपने मुल्क भी भेजा जाता है। यानी कि अगर कहीं ऐसा लगे कि उनके मुल्क को अब सेफ करार दिया जा रहा है तो उन्हें वापस अपनी होम कंट्री में भेजा जा सकता है। शबाना महमूद ने कहा, कुछ ममालिक पर वीज़ा पाबंदियां भी हम लगाएंगे अगर वो हमारे साथ इसमें कंट्रीब्यूट नहीं करते कि उनके जो शहरी हैं वो वापस अपने मुल्क में उनको एक्सेप्ट नहीं करते। यानी जो लोग काम कर सकते हैं वो अपने मुल्क में वापस अब जा सकते हैं और अगर उनका मुल्क सेफ है। तो ये शबाना महमूद का इंट्रोडक्शन और जो न्यू रूल्स हैं इसके मुतल्लिक़। अब हम चलते हैं अपनी डिटेल की तरफ कि असल जो डिटेल है, असल जो रूल्स हैं वो कौन से हैं और कौन इससे ज़्यादा इफ़ेक्ट होगा। आपको बताता चलूँ 20 लाख लोग ऐसे हैं या 20 लाख से ज़्यादा, लेकिन फ़िगर हमारे पास 20 लाख का आया जो 2021 से यूके में आए हैं और 2021 के बाद ये लोग इन लोगों के ऊपर ये सारे रूल्स अप्लाई होंगे। ठीक है, कौन कौन से वो अब आपने ध्यान से सुनने। इस वीडियो में मैं आपको सारे वो रूल्स बताऊंगा, वो सारी वो चीज़ें बताऊंगा जो इस वक्त बरतानिया ने जो है ना वो अप्लाई की हैं इमिग्रेंट्स के ऊपर और उन लोगों के ऊपर जिन्होंने असाइलम केस फाइल किया है। अच्छा जी, सबसे पहले इसको एक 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 स्केच इसका हम देख लेते हैं। यूके में जो लोग असाइलम के लिए दरख्वास्त देते हैं इनका होम ऑफिस का जो केस है होम ऑफिस में वो अंडर कंसिडरेशन होता है, यानी ज़ेर गौर होता है। कामयाब एप्लीकेशंस यानी जिनका एप्लीकेशन सक्सेसफुल हो जाती है उनको रिफ्यूजी का स्टेटस मिल जाता है। अच्छा जी, फिर उसके बाद मगर इनके हुकूक और सहूलतें महदूद रहती है। मिसाल के तौर पर वो उन्हें फ़ौरन काम करने की परमिशन नहीं होती। फिर अगर का केस 12 महीने से ज़्यादा हो जाता है तो वो खुद इस ताख़ीर का सबब नहीं बनते तो वो काम करने की परमिशन ले सकते थे। ठीक है, मगर इसकी भी कड़ी शर्तें, यानी अप्रैल 2024 के बाद काम करने की इजाज़त सिर्फ इन पेशों यानी इन जॉब्स में है जो इमिग्रेशन सैलरी लिस्ट में शामिल है। फिर उसके बाद जो असाइलम के जो लोग हैं वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं कर सकते। इन्हें रज़ाकाराना तौर पर यानी वॉलंटरी बेस के ऊपर कहीं पर भी काम वो कर सकते थे, लेकिन उसके लिए भी कंडीशन ये थी कि वो मुकम्मल तनख्वाह वाला मजदूराना काम नहीं करेंगे और ये काम किसी जेन्युइन अदारे या खैराती अदारे में हो। अब आ जाते हैं जो शबाना महमूद ने जो प्लान पेश किया, जो प्रपोजल पेश किया उसकी तरफ चलते हैं। शबाना महमूद जो कि यूके की होम सेक्रेटरी हैं, एक बड़ा इमिग्रेशन प्लान पेश किया है जिसे वो रिस्टोर ऑर्डर एंड कंट्रोल के नाम से चला रही हैं। इन इस्लाहात में क्या क्या है, सबसे पहले है टेम्पररी प्रोटेक्शन। ये बहुत ही अलार्मिंग है। फॉर एग्जाम्पल पनाह गज़ीनों की हैसियत मुस्तकिल अब नहीं रहेगी। इनका पनाह का दर्जा यानी असाइलम का जो लेवल है वो 2.5 ईयर्स के बाद दोबारा देखा जाएगा, यानी 2.5 साल बाद उसको दोबारा से चेक किया जाएगा। क्यों चेक किया जाएगा कि अगर इनके घर वालों को महफूज मुल्क करार दिया है तो वो उनको वापस भेजा जा सकता है, यानी उन्हें यूके छोड़ने का कहा जा सकता है कि अगर उनकी कंट्री सेफ। फॉर एग्जांपल मैं समझा देता हूँ, अगर आप पाकिस्तान से गए हैं, अगर आप इंडिया से गए हैं, आप नेपाल बांग्लादेश से गए हैं और आपने वहाँ पर असाइलम का केस अप्लाई किया हुआ है और असाइलम के केस को अप्लाई करने के बाद उन्होंने आपको दोबारा से चेक किया कि स्टेटस को और वो ये समझते हैं कि आपका मुल्क सेफ है तो आपको यूके छोड़ना पड़ सकता है विद फैमिली। आप जो भी लोग हैं आपको दोबारा से छोड़ना पड़ सकता है। अच्छा जी, सेकंड नंबर पे सेटलमेंट। जो लोग गैर कानूनी तौर पर यूके आए हैं, मिसाल के तौर पर डंकी मार के आए हैं, बोट के थ्रू आए हैं, फेरी के थ्रू आए हैं और उन्होंने पनाह गुज़ीन यानी साइलम अप्लाई किया है, इन्हें अब मुस्तकिल रिहाइश 20 साल के अरसे के बाद मिलेगी, वो भी देखा जाएगा। 20 ईयर्स यानी आपकी तकरीबन पूरी लाइफ के बाद 20 साल के बाद आपको ये स्टेटस आपका देखा जाएगा कि आप इस चीज़ के अहल हैं या नहीं। अच्छा जी, ये तब्दीली 5 साल की मौजूदा म्यार का बहुत बड़ा जो है ना वो स्टेप है। अच्छा जी, बाद महारत यानी स्किल्ड जो इमिग्रेंट्स हैं जिनके मुलाज़मत या तालीम है
وہ اس 20 سال کے اس کو وقت کو مختصر کر سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ وہ مخصوص قانونی راستے استعمال کریں. یعنی ایسے لوگ جنہوں نے اسائلم اپلائی کیا ہوا ہے اور ان کے پاس ایجوکیشن بھی ہے یا کوئی اچھا اسکل بھی ہے، تو وہ اس 20 سال کے عرصے کو کم کر سکتے ہیں تھرو دیئر اسکلس، تھرو دیئر ایجوکیشن، بٹ لیگل وے، ناٹ ان لیگل وے. اچھا جی، پھر اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. مالی اور رہائشی سپورٹ پہ کٹوتی، دس از آلسو این امپورٹنٹ تھنگ. یعنی پہلے ہوتا تھا اسائلم آپ کلیم کرتے تو گورنمنٹ آپ کو سپورٹ کرتی تھی، لیکن اب ایسا کچھ بھی نہیں. اب کیا ہوگا، ہوم آفس کی قانونی ذمہ داری ہے کہ ایسے اسائلم کیسز، ایسے امیگرنٹس جو کام کرنے کی اجازت رکھتے ہیں مگر سپورٹ نہ لیں، انہیں فری رہائش یا مالی امداد بالکل نہیں ملے گی. پھر اس کے بعد اگر کسی کے پاس ایسٹس ہیں تو اسے اپنے رہائش اور اخراجات کے حصے ڈالنے پر مجبور کیا جائے گا. اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم خاندانی حق، آرٹیکل نمبر 8 پر پابندی ہے، یعنی جو فیملی ری یونیفیکیشن ہے. یورپی کنونشن آف ہیومن رائٹس کے آرٹیکل 8 خاندانی اور ذاتی زندگی کا حق پر قانونی تشریح سخت کی جائے گی. شبانہ محمود کا کہنا ہے کہ خاندانی زندگی کی اجازت صرف قریبی خاندان تک محدود ہوگی. اچھا جی، پھر اس کے بعد ایج کا کنفرم کرنا کہ ایج کتنی ہے، کیونکہ اس میں بہت زیادہ جھوٹ بولا جاتا ہے. شبانہ محمود کا کہنا ہے کہ اے آئی کے تھرو اب ہم ایج کنفرم کریں گے کہ اس بندے کی ایج کتنی ہو سکتی ہے، کیونکہ بعض لوگ امیگریشن جب کرتے ہیں، اسائلم اپلائی کرتے ہیں فیملی کو بلانے کے لیے، تو اس میں وہ ایج کا بھی ایج کے متعلق بھی جھوٹ بولتے ہیں، تو ہم ایج کو بھی ڈیٹیکٹ کریں گے. اب آ جاتے ہیں سیف اینڈ لیگل روٹس. وہ کون سے سیف اینڈ لیگل روٹس ہیں جو اس کے ساتھ ساتھ اوپن بھی ہوئے ہیں، صرف پابندیاں نہیں لگی لیکن روٹس بھی اوپن ہوئے ہیں. اچھا جی، فار ایگزامپل نئے کئی قانونی راستے بنائے جائیں گے جو صرف منتخب امیگرنٹس کو لیگل طریقے سے یو کے میں کام کے لیے لایا جائے گا. ٹھیک ہے، کمیونٹی اسپانسرشپ دی جائے گی، ان کو پروموٹ کیا جائے گا، اور پھر مقامی برادری یعنی جو لوکل کمیونٹیز ہیں اور اس کے علاوہ جو تنظیمیں ہیں وہ ان کو اسپانسر کریں گی. یعنی یو کے خود نہیں، گورنمنٹ خود نہیں کرے گی. جو چیریٹی انسٹیٹیوٹ ہیں، جو خیرات کرتے ہیں، جو اسپانسر کرتے ہیں، ان کی ذمہ داری ہوگی کہ ان سارے لوگوں کو جو جہاں پر جینون ایشو ہے، لوگ مائگریٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کو ایز اے امیگرینٹ، ان کے پاس اسکل ہے، ایجوکیشن ہے، ان کو یو کے لایا جائے گا. اچھا جی، پرانے کیس اور ان کی اپیلز کا سسٹم کے اوپر انہوں نے کیا کام کیا. اچھا جی، پناہ کی جو درخواست جنہوں نے دی ہے ان کے نظام کو مزید سخت کیا جائے گا. ایک ہی اپیل کی اجازت ہوگی، دوسری اپیل کی اجازت نہیں ہوگی، اور ممکن ہے نیو اپیل ہوگی اس کے لیے ایک ادارہ بھی بنانے کا تجویز ہے جو مستقل اور آزاد عدالتی نمائندوں پر مشتمل ہوگا. اچھا جی، فاسٹ ٹریک اور جلد پروسیسنگ والے کیس ہوں گے تاکہ جن کے امکانات کم ہیں اسائلم اپروو ہونے کے، ان کے کیسز کو جلدی ختم کر کے انہیں دوبارہ سے ان کے ممالک میں بھیجا جا سکے. اب آ جاتے ہیں واپسی اور ڈیپورٹیشن کی طرف. جو امیگرنٹس جن کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہو گئی ہے، مائٹ بی پاسبل کہ ان کو دوبارہ سے ان کے ممالک میں بھیج دیا جائے، اور جو ممالک ان سارے کیس میں تعاون نہیں کریں گے، ہو سکتا ہے کہ ان ممالک کے اوپر ویزا پابندیاں بھی لگائی جائیں. اب کچھ تنظیمیں ہیں، کچھ لوگ ہیں، سوشل کمیونٹیز ہیں جو سپورٹ کرتی ہیں اسائلم کیسز کو، جو انسانی حقوق کو سپورٹ کرتی ہیں. وہ کیا کہتی ہیں؟ وہ یہ کہتی ہیں کہ انسانی حقوق کی تنظیموں نے تنقید کیا ہے کہ یہ پالیسیاں انتہائی سخت ہیں اور پناہ گزینوں کو عام عدم استحکام میں حصہ ڈالیں گی. شبانہ محمود نے کہا کہ یہ اس کا ایک اخلاقی مشن ہے، غیر قانونی امیگریشن کو کنٹرول کرنا، مگر ساتھ ہی حقیقی پناہ گزینوں کو قانونی محفوظ راستے دیں. یعنی کہ جو جینون کیسز ہیں، جن ممالک میں واقعی میں جنگ لگی ہوئی ہے، جہاں پر انسانی زندگی کو خطرہ ہے، ان کو قانونی طریقے سے یو کے بھی لایا جا سکتا ہے، ان کو سیٹل ان کو کیا جا سکتا ہے، ان کے لیے نئے راستے کھولے جا سکتے ہیں. لیکن ایسے لوگ جو غیر قانونی طور پر یو کے آتے ہیں، ڈنکی مار کے آتے ہیں، اسائلم اپلائی کر دیتے ہیں، اسٹوڈنٹ ویزا پر آ کر اسائلم اپلائی کر دیتے ہیں، ان کے لیے مزید سختیاں کی جائیں گی تاکہ یو کے اوپر کی اکانومی پر، اداروں پر مزید زور نہ پڑے. تو یہ وہ ساری تبدیلیاں تھیں جو شبانہ محبوب نے کی. لیکن اس میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے جو میں آپ کو لاسٹ میں بتا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ کون سے پیشے سب سے زیادہ متاثر ہوں گے. وہ میں آپ کو بتا دوں. پناہ گزین جو کام کرنے کی اجازت رکھتے ہیں وہ صرف امیگریشن سیلریز پر
شامل پیشوں میں کام کر سکتے ہیں. یہ سیلری لسٹ پہلے کی شارٹیج آکوپیشن لسٹ کے مقابلے میں محدود ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ شارٹیج آکوپیشن جو لسٹ ہے اس میں آپ کام کر سکتے ہیں، جیسے کنسٹرکشن ہے، ٹھیک ہے، جیسے ہوٹلز ہیں، ریسٹورانٹس ہیں، ان کے اندر، ٹھیک ہے. کچھ پیشے جو ممنوع ہے یعنی ریسٹرکشن ہے، یہ بہت کم مواقع رکھتے ہیں. وہ خود کار سیلف امپلائمنٹ کی اجازت نہ ہونے کی وجہ سے پناہ گزینوں یعنی امیگرینٹس کو کے لیے قابل قبول نہیں ہوں گے. خاص طور پر میڈیکل، انجینئرنگ، ایجوکیشن کے جو سیکٹرز ہیں انہیں شارٹیج لسٹ میں شامل تھے، مگر نئے رولز کے مطابق ان میں تسلیم ہونا اب مشکل ہو سکتا ہے. وہ امیگرینٹس جن کے پاس اسکلڈ ہے انہیں محدود منصوبے میں کچھ نرمی بھی دی جا سکتی ہے تاکہ وہ 20 سال کی پابندیوں کو مختصر کریں، مگر یہ شرطیں بہت زیادہ سخت ہو بھی سکتی ہیں. تو یہ تھے وہ تمام قوانین، یہ تمام پرپوزل جو شبانہ محمود نے برٹش پارلیمنٹ میں پیش کیے ہیں امیگریشن کو کنٹرول کرنے کے لیے، اسائلم کیسز کو ریڈیوس کرنے کے لیے، اور وہاں کے لوکل لوگ جو تھے یعنی جو برٹش لوگ تھے، برٹش پیپل تھے، ان کی ڈیمانڈ کے اوپر، تاکہ انگلینڈ پہ سے ایسے لوگوں کو کم کیا جا سکے جو ان کی اکانومی و برڈن ہے، جو ان کے معاشرے کے لیے خطرناک ہے. تو امید کرتا ہوں یہ ساری انفارمیشن آپ تک بڑی اچھی تھی کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کا اس سے متعلق کوئی کوشچن ہے، آپ کو کوشچن کرنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں اپنا کمنٹ ڈراپ کیجیے، انشاءاللہ اس کو بھی میں ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ٹاؤ سنان بن منصور.